ये बड़ा इंपॉर्टेंट ऑफिस है। बेसिकली आप देखें कि पूरे पंजाब की जो प्रोसिक्यूशन सर्विस के तहत जितना भी मैकेनिज्म है प्रोसिक्यूशन के हवाले से, ये इसके हेड ऑफिस है। और बेसिकली हमारे पास थोड़ा सा अलमिया ये रहा कि ये मोस्ट कॉम्पिटेंट लोगों का एक आप समझे कि डिपार्टमेंट था, लेकिन पूरे तरीके से सर्विस स्ट्रक्चर के ना होने की वजह से और उन लोगों को निगलेक्ट इतना किया गया है कि इस ऑफिस की वो इम्पोर्टेंस जो होनी चाहिए थी वो नहीं हो सकी। अब मैंने तो इसको एज ए टास्क लिया। आपको पता है कि मैं एक अच्छी वकालत को छोड़ के मैं इस तरफ आया हूँ कि मैं चाहता हूँ कि हम इस डिपार्टमेंट के लिए जो पॉजिटिविटी हो सकती है वो करें, इसकी बढ़ोतरी के लिए हम कुछ कर सकें। तो क्योंकि मैं प्रैक्टिसिंग लॉयर हूँ, बार से मेरा रिलेशन ना ख़त्म होने वाला है, तो वो लॉयर्स जो हैं वो आप ये समझते हैं और बेंच भी ये समझता है कि एक प्रैक्टिसिंग लॉयर अगर आया तो वो एक इस ऑफिस को राइट डायरेक्शन की तरफ लेके जाएगा। तो इस वजह से ये बहुत ज़्यादा इन दिनों में एक मुझे बहुत से लोगों ने इस पे मुबारकबाद दी। इस बात की नहीं दी कि मैं यहाँ पे आया हूँ और मैं मुझे एज ए पीजी यहाँ पे अपॉइंट किया, कि वो समझते हैं कि अब उनको ये उम्मीद है कि ये ऑफिस एक बेहतरी की तरफ चले। ऐसा मैंने सबसे पहला काम ये किया था आके कि मैं समझता हूँ कि मैंने इनफरादी तौर पे मुख्तलिफ लॉ कॉलेजेस के अंदर एज ए विजिटिंग फैकल्टी जाके कोशिश की थी कि प्रैक्टिकल वर्क को ब्लेंड किया जाए थ्योरी के साथ और लोगों को मोटिवेट किया जाए कि वो लॉ प्रोफेशन को एज ए चॉइस लें और एज ए वो कि ये नहीं कि वो हर तरफ से जब CSS नहीं हुआ, PCS नहीं हुआ तो उन्होंने कहा कि चलेंगे मैं प्रैक्टिस कर लेता हूँ। तो जैसे आप जैसे लॉयर्स हैं वो हमेशा मोटिवेट करते हैं यंगस्टर्स को, तो क्योंकि अब मैं एक डिपार्टमेंट में आया हूँ तो मुझे अल्लाह ताला ने मौका दिया है कि मैं इनफरादी तरफ से निकल के मैं इस डिपार्टमेंट को इस सर्विस के लिए यूटिलाइज करूँ। मैंने सबसे पहले दिन आके एक CM साहब के नाम एक पूरा वेट किया है इसको प्रोसेस को कि हम 2 हफ्ते की एक इंटर्नशिप प्रोग्राम जो है वो ला रहे हैं। वो हम ऐसे लाएंगे कि जो लॉ कॉलेज के लास्ट ईयर के स्टूडेंट्स हैं जिन्होंने CRPC पढ़ ली है, हम उनके CVs लॉ कॉलेजेस से लेंगे। अब हमारे पास पूरे पंजाब में 1000 से ज़्यादा ADPPs, DDPPs, DPGs हैं जो मुख्तलिफ अदालतों में प्रैक्टिकल वर्कर। हम 2 हफ्तों के लिए किसी भी स्टूडेंट को, वो मेल और फीमेल हो, हम उनको अटैच करेंगे और उस अटैचमेंट में उन्हें पता चलेगा कि रिमांड किस तरह से मांगा जाता है, रिमांड पेपर कैसे तैयार होता है, मुचलका कैसे दिया जाता है, 514 की कार्रवाई अदालत कैसे करती है, बेल पिटीशन कैसे आती है, कैंसिलेशन की ग्राउंड्स क्या हैं, 173 की रिपोर्ट क्या है, डिस्चार्ज कैसे हुआ, और फॉर द सेक ऑफ आर्गुमेंट अगर रिवीजन हुई तो उसका ऑर्डर किस तरह से आया, रिट ज्यूरिसडिक्शन में मेडिकल किस तरह से चैलेंज हुआ, प्रोविंशियल बोर्ड कैसे बना। तो ये सारी की सारी चीजें वो प्रैक्टिकल चीजें जो हम चाहते हैं कि हमारे फील्ड में आने वाला लड़का या लड़की उसको कम से कम प्रैक्टिकली ये पता हो। जो ऐसा लॉ कॉलेजेस के अंदर जो मूट हो रहा है वो बड़ा दकिया नूसी सिस्टम। हम चाहते हैं कि इसको प्रैक्टिकली लाएं, बच्चे आके फील्ड में देखें और जब वो वकालत के तौर पे आए तो ये उनके लिए एक सरप्राइज ना हो, अदालतें उनके लिए एक नई जगह ना हो। तो वो 2 हफ्ते के अंदर अगर हम 1000 लोगों को, और ये पूरे पंजाब में हम ला रहे हैं, फिर मेरी कोशिश ये भी है कि हम कोशिश करेंगे कि ADPP के सिलेबस के अंदर हम 10 नंबर डाल दें उन बच्चों के लिए, ऐड ऑन कर दें कि जिन्होंने हमारे पास ट्रेनिंग की हो। मैं CM साहब से ये भी रिक्वेस्ट कर रहा हूँ कि इसके अंदर अगर हमें वो 2-4 हज़ार रुपये, अगर हमें बजट का इशू अगर वो हमारा सेटल कर दें तो हम सर्टिफिकेट के साथ उनको 5 हज़ार रुपये स्टाइपेंड भी दें, ताकि बच्चे को पता चले कि मैं वो आ रहा है तो अगर उसको कोई मतलब डाइट के हवाले से या उसके ट्रांसपोर्ट के हवाले से वो पेट्रोल डलवा सके। तो ये मैं समझता हूँ कि ये मेरा, अगर मैं इसमें कामयाब हुआ तो ये प्रोसिक्यूशन डिपार्टमेंट की तारीख में एक बड़ा नया एरा के तौर पे लिया जाएगा और ये बड़ा पॉजिटिव होगा। और इंशाल्लाह ताला इस सिस्टम से हम फील्ड में बहुत से अच्छे बच्चे जो लॉ को एज ए फर्स्ट चॉइस लेते हैं उनको उनका खैर मकदम भी होगा और अच्छे लोग जो है वो प्रोसिक्यूशन भी करें। उसको हम बेसिकली, क्योंकि अभी मैं फर्स्ट स्टेप पे रख रहा हूँ, हमारे ADPPs की जो है वो सारी PCS के थ्रू होती है सारी सिलेक्शन, और हमने उसमें क्योंकि सिलेबस हम दे रहे हैं तो सिलेबस पे हम ऐड ऑन करना चाहेंगे रिस्पेक्टिव ऑफ द फैक्ट के, क्योंकि हमने अभी इसको भी ये भी देखना कि PPSC के रूल्स को कहीं पे ये आके मुतजाद तो नहीं खड़े होते, क्योंकि अभी इनिशियल स्टेज है। लेकिन मैं ये आपको ये चीज़ आपको आपके सामने रखना चाहता हूँ कि अगर एक बच्चा ट्रेनिंग करके आता है तो उसको अगर 1-2-3 नंबर ना भी मिले तो उसको नॉलेज इतना ज़्यादा मिल जाएगा। आपको ये देखिए कि आपके अब जो सिविल जज के या एडिशनल सेशन जज के जो एग्जाम्स हैं वो एग्जाम थ्योरी पे बेस नहीं कर रहे, वो प्रैक्टिकल पे बेस कर रहे हैं।
اور ان کے پاس اب پریپوزیشنز جو ہیں وہ ان دی سیکوینس آف کویسچنز آ رہے ہیں. تو بالکل میں سمجھتا جواد صاحب کہ وہ ان کو یہ جو ہم جس اسکیم کی طرف جا رہے ہیں وہ ایک بہت پازیٹیو ہوگا. اور جو لوگ پاس ہوں گے میں سمجھتا ہوں کہ وہ ایک فیلڈ کے اندر بہت اچھا کردار اپنا جو ادا کریں گے کہ جو ڈسپینسیشن آف جسٹس کے لیے ایک بڑا ہیلپ فل ہو. میں نے اس کو آ کے اپنا سیکنڈ سٹیپ کے طور پہ لیا ہے کہ اے ڈی پی پیز کو آپ ایک سلیبس پچھلے کئی سال سے وہ دے رہے ہیں اور جو بیسک لاز ہمیں چاہیے پریکٹیکلی، جیسے آپ فرانزک سائنس کے حوالے سے لا ہے، فرانزک سائنس ایجنسی کے حوالے سے آپ کا ہائی کورٹ رولز اینڈ آرڈر ہے، آپ کا ہائی کورٹ رولز اینڈ آرڈر کے ساتھ ساتھ آپ دیکھیے کہ آپ کے پاس پولیس رولز ہیں. یہ اس قسم کے لاز ہیں جو ہمیں چاہیے، لیکن نہ ستم ظریفی یہ ہے کہ نہ ہمارے پاس لا کالج میں یہ سلیبس ہے اور نہ ہم اس کو کہیں پہ پڑھا رہے ہیں. تو اب دیکھیں نا، آپ شناخت پریڈ جو ہے اگر وہ پرووائڈ کرتا ہے کیو ایس او لیکن اس کا پروسیجر پرووائڈ نہیں کرتا، پروسیجر ہائی کورٹ رولز اینڈ آرڈر میں وہ ہم نے پڑھایا نہیں ہے. اسی طرح آپ دیکھیے کہ آپ 164 کا دیکھ لیں، کنفیشنل اسٹیٹمنٹ، کیو ایس او پرووائڈ کرتا ہے لیکن پروسیجر نہیں دیتا. آئیڈینٹیفیکیشن پریڈ دیکھ لیں، کیو ایس او پرووائڈ کرتا ہے لیکن اب ہائی کورٹ رولز اینڈ آرڈر اگر آپ پڑھائیں گے تو اس کو پتہ چلے گا، اس اے ڈی پی پی کو پتہ چلے گا کہ دیکھیے کہ ہم نے جج صاحب سے ریکویسٹ کرنی ہے کہ سر آپ اس کو جوائنٹ نہ کریں. دیکھیے آپ یہ دیکھیں کہ اس کی کسٹڈی آپ پولیس کو نہ دیں. اب دیکھیں بہت سے کیسز ہمارے پاس ایسے ہیں کہ جو آنریبل ہائی کورٹ یا ایپیکس جو سپریم کورٹ میں آ کے ان کو انہوں نے ایکویٹل کر دیا اس بات پہ کہ وہ کوالیفائی نہیں کرتا تھا 164 کا اسٹیٹمنٹ اکارڈنگ ٹو دی پروسیجر پرووائڈیڈ ان ہائی کورٹ رولز اینڈ آرڈر. اور اسی طرح سے آئیڈینٹیفیکیشن پریڈ پرووائڈ نہیں کرتی، کوالیفائی نہیں کرتی جو پروسیجر پرووائڈ کیا گیا. تو یہ میں سمجھتا ہوں کیونکہ ہم پریکٹیکل کام کرنے والے لوگ ہیں تو میری کوشش یہ ہے کہ سلیبس ہم اس سیکوینس میں لے کے آئیں کہ اگر وہ بچہ مجھے سمجھ لگتی ہے کہ ابھی ہمیں 150 ڈی پیز چاہیے، ہم یہ جو سلیبس لائیں گے وہ کیونکہ تھیوری یاد کر کے رٹا لگا کے جو سسٹم بنا ہوا ہے اس میں آ رہے ہیں، ہو سکتا ہے کہ ہمیں پہلی دفعہ لوگ 50 بھی نہ مل سکے. لیکن آپ یہ دیکھیں گے کہ جو اگلی دفعہ 100 لوگ آئیں گے وہ جب فیلڈ میں آئیں گے تو ایک بہت بڑا میجر چینج آپ کو نظر آئے گا کہ وہ لوگ ان لاز سے اچھی طرح سے واقف ہوں گے، وہ لاز انہوں نے پڑھے ہوئے ہوں گے. اور یہ سارا کا سارا سیکوینس جو جب آپ اس کو آپ کلیکٹیولی دیکھتے ہیں تو یہ جوڈیشل سسٹم کا ایک بڑا میجر پلر ہے جس کو ہمیشہ اوور لک. شاہ جی، اس میں آپ سمجھتے ہیں کہ جیسے آپ سلیبس میں چینجز لا رہے ہیں تو کچھ ہماری میجر ججمنٹس ہیں جو بڑی مشہور ہیں، جس میں نور اللہ کیس آ گیا، زبیر لا کیس آ گیا، 20 نمبر کا ایڈ کر رہے ہیں ہم، 20 نمبر ہم ایڈ فورینسک پہ علی حضرت پپو والی ججمنٹ ہے، ہم جواد صاحب 20 نمبر ایڈ کر رہے ہیں. یہ بھی عائشہ سبحانی والی آئی ہے. ہم اس ججمنٹ آپ کو یاد ہوگا ہمارے لا کالج کے اندر کانسٹیٹیوشنل ہسٹری کا پیپر ہوتا تھا جس میں ہم کانسٹیٹیوشنل ہسٹری کے جو کیسز تھے، جیسے 200 کیس تھا، جیسے آصفہ جیلانی کیس تھا، وہ ہم کیسز پہ سوال کرتے تھے. ہم اس کو میرا بالکل آپ نے بڑی اچھی ہے اس کو ہائی لائٹ کیا. ہم آلریڈی اس کا 20 نمبر کا جو ہے وہ ہم پیپر ڈال رہے ہیں کہ جو ہماری لیٹسٹ ججمنٹس ہیں مختلف سبجیکٹس کے اوپر، تو وہ ہم چاہتے ہیں کہ ہم اس سے کویسچن ان سیکوینس آف ہم دیں اس کو ان سیکوینس آف کویسچن کیا وہ پروپوزیشن کہ وہ کوالیفائی کرے. جیسے اب میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں کہ ایک سوال میں رکھتا ہوں کہ کیا ایک وقوع کی سیکنڈ ایف آئی آر ہو سکتی ہے، تو اگر آپ نے سغرا بی بی پڑھا ہوگا تو پھر آپ لکھیں گے کہ نہیں ہو سکتی اکارڈنگ ٹو پی ایل ڈی 2018 سپریم کورٹ 595. تو یہ ہم اس کو لا رہے ہیں. یہ ہمیں اس پہ بہت زیادہ اعتراض کو فیس کرنا پڑیں گے، لیکن آپ کو پتہ ہے کہ اگر آپ پازیٹیولی کوئی چینج کرتے ہیں پازیٹیوٹی کے لیے تو برداشت کریں گے انشاءاللہ. میرا گول یہ ہے کہ پروسیکیوٹر جنرل آفس جو ہے یہ پروسیکیوشن کے لیے بیسٹ پروسیکیوشن کے لیے کام کرے. اور ہم چاہتے ہیں، آپ کو پتہ ہے کہ آپ دیکھیے کہ ایک گاؤں کے اندر اگر 2 پارٹیاں آپس میں لڑائی کریں تو کبھی جو تگڑی پارٹی ہے وہ کبھی مدعی نہیں ہوتی، جو اس سیٹ اپ کا کمزور آدمی ہے وہ مدعی ہوتا ہے اور جو مضبوط آدمی ہے وہ ملزم ہوتا ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ کلیکشن آف ایویڈنس اچھی کی جائے، ایڈوائز کی جائے پولیس کو. پولیس اس وقت ہماری ایڈوائز کے اگینسٹ چلتی ہے، ہم صرف سکروٹنائز کرتے ہیں چلان کو، اور جب سکروٹنی ہوتی ہے اس وقت کلیکشن آف ایویڈنس کا ٹائم گزر چکا ہوتا ہے. ہم ایسے پیرامیٹرز لانا چاہتے ہیں کہ ہم فرام دی ویری فرسٹ ڈے اگر وہاں پہ فرانزک سائنس کی وین آ سکتی ہے، وہاں پہ سائنٹسٹ آ سکتے ہیں تو وہاں پروسیکیوٹر کیوں نہیں جا سکتے. تو ہم چاہتے ہیں کہ جیسے باقی ممالک کے اندر پروسیکیوٹرز جو ہیں وہ ایک اچھے لائزن کے ساتھ انویسٹیگیٹنگ ایجنسی کے ساتھ کام کر رہے ہیں، اور انویسٹیگیٹنگ ایجنسی جو ہے وہ قطع نظر اس بات کے کہ ہمارا ان پہ کوئی رول نہیں ہے لیکن ہماری ایڈوائس ایک اچھی پروسیکیوشن کے لیے ہے. تو ہم چاہتے ہیں کہ اس کو ہم ایک لائزن کو ایک بانڈ بنائیں اور ہم ویری فرسٹ ڈے سے لے کے چلیں، ہم گائیڈ لائنز ان کو دیں تاکہ کل کو
ہم اسکروٹنی کرتے ہوئے ہمیں 9/7 کی رپورٹ بہت زیادہ اعتراضات پر مشتمل نہ ہو، تاکہ فرسٹ ڈے سے ہمارا جو کلیکشن آف ایویڈنس ہے وہ اکارڈنگ ٹو لا ہو، وہ اکارڈنگ ٹو پروسیجر ہو، اکارڈنگ ٹو دی ججمنٹس لیڈ ڈاؤن بائی دی ایپیکس اگسٹ کورٹس ہوں، تو ہمارے پاس ایک بیٹر پروسیکیوشن ہوگی. اور میرا سب سے بڑا اور اہم گول یہی ہے کہ پروسیکیوشن آفس مسٹ بی ٹیکن ایز اے ڈپارٹمنٹ. دیکھیں بات یہ ہے کہ ڈیفنس کا لائر جو ہے وہ پروسیکیوشن کی غلطیوں سے ہی سیکھتا ہے اور جیتتا ہے. تو میں تو غلطیاں ان کی پہلے سے جانتا ہوں، تو اب میں نے کوشش کرنی ہے کہ ڈیفنس لائرز کو آپ وہ غلطیاں نہ دیں. ایک فکرہ ہے میرے والد صاحب نے کہا تھا، اٹھ باندھ کمر کیا ڈرتا ہے، پھر دیکھ خدا کے. Thank you very much, sir.